अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम। और उसके बाद मुअज़्ज़ज़ मोहतरम ख़वातीन हज़रात, सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा जुज़ नंबर 11 जिसका नाम है याअताज़िरून। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इसमें जो आगाज़ में फरमा रहा है याअताज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअताज़िरू लन नुअमिना लकुम क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम। कुछ मुनाफ़िकीन ऐसे थे कि जो जहाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ न गए, और मुनाफिकीन का यही तरीका और वतीरा होता था कि बहाने तलाशते थे, बहाने तलाश करते थे। तो किसी वजह, कभी कोई वजह बनाकर तो साथ नहीं जाया करते थे। तो अब जब फतह नसीब हो जाती तो फिर कहते कि हम भी आपके साथ हैं, हम भी मुसलमान हैं, हमारा भी हिस्सा बराबर का है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनके आने से पहले, चूँकि अब फतह नसीब हुई है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए हैं, उन्होंने आना था और आकर बातें करनी थी और बहाने बनाने थे, बहाने तराश कर बताना था कि हम इस वजह से नहीं गए, हम इस वजह से नहीं जा सके, वरना हम आपके साथ हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले से ही इरशाद फरमा दिया, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो फलां अपने आप को मुसलमान कहते हैं लेकिन वो हकीकत में मुसलमान नहीं हैं, हिपोक्रेट्स हैं, मुनाफिक हैं, वो आकर माजरत करेंगे, वो आकर बहाने बनाएंगे, बातें करेंगे और ये बातें करेंगे। अब यहाँ से पता चलता है कि वो मौला अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ब्ल अज़ वक्त, जो आने वाले ज़माने में, आने वाले वक्त में जो काम होना होता था, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहले से ही बता दिया करता था कि ये होने वाला है। तो ये इसको कहते हैं इल्म गैब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नॉलेज अता फरमाया। फिर इनके बारे में ये, और फिर सहाबा किराम के बारे में भी इरशाद फरमाया कि जो पहले के सहाबा हैं उनका जो मकाम व मर्तबा है वो बाद वाले नहीं हासिल कर सकते। वर्स नंबर 100 ऑफ सूरत तौबा, वस्साबिकून अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसारी, वो जो पहले ईमान लाने वाले हैं वो उनका जो मकाम व मर्तबा है वो दूसरे वो मकाम हासिल नहीं कर सकते। तो वो अंसार में हैं या वो मुहाजिरीन में हैं, उनका एक मकाम, अपना मकाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बयान फरमाया, वल्लज़ीना तबअूहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु। और अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया कि वो ऐसे लोग हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वाले ऐसे हैं और ऐसा साथ देने वाले हैं कि जिन्होंने अल्लाह को राज़ी कर दिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया है। रज़ियल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया है, वरदू अन, और वो अल्लाह से राज़ी हो गए हैं। और इसका यह भी मतलब है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह उनको राज़ी फरमाएगा। तो उन्होंने दुनिया में अल्लाह को राज़ी किया है और क़यामत वाले दिन अल्लाह उनको राज़ी फरमाएगा, और फिर उनके लिए जन्नतें हैं और हमेशा की उनके लिए जन्नतें हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले से ही बशारत अता कर दी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा हैं उनका क्या मकाम मर्तबा है, अहले बैत का क्या मकाम मर्तबा है, ये अल्लाह ताला ने बयान कर दिया। वर्स नंबर 103 अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, खुज़ मिन अमवालिहिम सदक़तन तुताहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्ली अलैहिम। Collect zakat from their wealth so that by these alms you may purify them of their sins, and by this purification of faith and riches bestowed upon them blessing, and pray for them। सुभान अल्लाह। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया गया कि आप उनके मालों में से सदकात ज़कात
निकाल लिया करें और गरीबों में तकसीम कर दिया करें। जब वो उनके मालों में से, ईमान वालों के मालों में से जब ज़कात निकाली जाएगी, सदक़ात निकाले जाएंगे, तो उसका फ़ायदा क्या होगा? व्हाट इज़ बेनिफिट ऑफ ज़कात, व्हाट इज़ बेनिफिट ऑफ सदक़ात? वो ये है कि उनका बाकी माल सारा का सारा साफ सुथरा और प्यूरिफाई हो जाएगा, साफ सुथरा हो जाएगा, और उनके लिए फिर दुआ भी फरमाया करें। तो अब ये हमारे लिए हुक्म है कि जो भी तंजीम, जो भी मैनेजमेंट ये ज़कात और सदक़ात निकाल कर गरीबों में तकसीम करती है, तो फिर जो देने वाले हैं, जो डोनर्स हैं, उनके लिए दुआ भी करना। ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारका और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है। और जब हम ज़कात निकालते हैं, सदक़ात निकालते हैं, तो गरीबों का इसमें फ़ायदा हो जाता है, और जो देने वाले हैं, जो डोनर्स हैं, उनका बाकी माल साफ सुथरा हो जाता है। जैसे रोज़ा रखने से अपनी जिस्म, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लिकुल्लि शैइन ज़कातुन व ज़कातुल जसदि अस्सौम, हर शय पर ज़कात है और जिस्म की ज़कात रोज़ा है। माल से ज़कात निकालें, माल साफ सुथरा हो जाएगा। अब जिस्म की ज़कात क्या है? वो रोज़ा है। हम रोज़ा रखते हैं तो हम बीमारियों से महफूज हो जाते हैं। ज़ाहिरन तो ये होता है कि हम खाते पीते नहीं हैं, सारा दिन भूखा रहना है और बहुत सारे इसके लवाज़मात पूरे करने हैं, लेकिन हकीकत में क्या होता है कि हमारा जिस्म जो है वो पाक साफ हो जाता है। रोज़ा रखने की वजह से हमारा जिस्म साफ सुथरा, बीमारियों से बच जाता है, साफ सुथरा हो जाता है। और इसमें एक ख़ास इरशाद है, वर्स नंबर 107, वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मस्जिदन दिरारन व कुफ़रन व तफ़रीक़न बैनल मुअमिनीन व इरसादन लिमन हारबल्लाह व रसूलहु मिन क़ब्ल। कुछ मुनाफ़िकीन ने मिलकर आपस में मशवरा किया कि हम एक मस्जिद बनाते हैं। उन्होंने मस्जिद रखा, उन्होंने मस्जिद बनाना शुरू कर दी और उसकी ओपनिंग के लिए करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए, आकर कहते हैं कि उसकी ओपनिंग है और आप भी वहाँ पर तशरीफ़ लाएं। अब अल्लाह ताला ने यहाँ पर आयात नाज़िल फरमा दी हैं। अब अल्लाह ने आयात क्या नाज़िल फरमाई हैं, ये ज़रा गौर तलब बात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि वो जो मस्जिद दिरार और वो बनाने वाले हैं, हकीकत में वो काफिर हैं, मुनाफिक हैं। वो तकवा पर, तकवा की बुनियाद पर, इट इज़ नॉट बेस ऑफ तकवा, उसकी बेस जो है, उसकी बुनियाद जो है वो तकवा पर नहीं है, ईमान पर नहीं है। उनका मकसद कुछ और है। वो मुसलमानों में तफरीक करना चाहते हैं, वो सहाबा में तफरीक करना चाहते हैं। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप वहाँ पर तशरीफ़ ना ले जाइए। तो जब अल्लाह ताला ने ये हुक्म फरमा दिया, और आयत नंबर 108, ला तकुम फीही अबदा लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा, कभी भी उसमें तशरीफ़ ना ले जाएं। हाँ, उस मस्जिद में जाना चाहिए जो तकवा पर है, जो अल्लाह के लिए है, जो अल्लाह के लिए बनाई गई है। वो उधर जो मुनाफिकीन ने बिल्डिंग बनाई है वो मस्जिद नहीं है, उसकी बुनियाद में तकवा नहीं है, ईमान नहीं है। वो कुछ और चाहते हैं, वो तो तफरीक करना चाहते हैं, जासूसी करना चाहते हैं। तो इसलिए है वहाँ न जाएं, इधर जाया करें जो जिसकी बुनियाद तकवा पर है। अब यहाँ से सबक क्या होता है? व्हाट इज द लेसन ऑफ दिस स्टोरी? सबक ये है कि अल्लाह को पसंद वही चीज़ होती है जिसकी बुनियाद तकवा पर हो, जो अल्लाह के लिए हो। जो अपनी चुदराहट के लिए कोई की जाए या ईमान वालों के अंदर तफरीक करने के लिए कुछ काम किया जाए तो वो अल्लाह को पसंद नहीं है। तो फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या किया? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस बिल्डिंग को जो मुनाफिकीन ने बनाई थी मस्जिद के नाम पर, उसको गिरवा दिया और ख़त्म करवा दी। और यही सुन्नत मुबारका है कि जड़ से काट देना चाहिए। जहाँ से फितने का आगाज़ हो रहा हो, उस फितने को इस तरह ख़त्म कर देना चाहिए। यह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। और फिर बेशुमार इसमें और भी टॉपिक्स हैं, सहाबा के और ज़िक्र है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अपनी शान का ज़िक्र है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पर जब कुरान नाजिल होता है तो कुरान के नुज़ूल का ये भी ज़िक्र अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब कुरान नाजिल होता है, जब कुरान पढ़ा जाता है, तिलावत की जाती है, अब ईमान अंदर से, इंसान का जो ईमान है उसका पता चल जाता है कि वाकई ईमान है या मुनाफ़िक़त है। कुरान सुनने से, कुरान पढ़ने से ये वजाहत हो जाती है, क्योंकि कुरान फुरकान है। कुरान का एक नाम फुरकान भी है।
اور فرقان کا مطلب یہ ہے کہ حق اور باطل میں تمیز کر دینا، کرائٹیریا بٹوین ٹروتھ اینڈ فالس، کہ حق اور باطل کے اندر کرائٹیریا ہے، تمیز کرنے والا ہے، فرق کرنے والا ہے۔ تو قرآن پڑھنے سے وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُم مَّن يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَٰذِهِ إِيمَانًا، ورس نمبر 124۔ جب قرآن نازل ہوتا ہے اور پڑھا جاتا ہے تو جو ایمان والے ہوتے ہیں ان کا ایمان اور بڑھتا ہے، ایمان کو تازگی ملتی ہے، دل کرتا ہے قرآن سنتے رہیں، دل کرتا ہے قرآن پڑھتے رہیں اور سنتے رہیں۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، ان کا ایمان اور بڑھتا ہے، قرآن سن کر ایمان بڑھتا ہے اور وہ خوش ہوتے ہیں۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، جن کے دلوں میں پہلے سے ہی بیماری ہے، they are sick person۔ What is disease؟ Disease is hypocrisy، کہ جن کے دلوں کے اندر ایمان نہیں ہے، ہپوکریسی ہے، منافقت ہے، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ، ان کی منافقت بڑھتی ہے، ان کا دل نہیں کرتا قرآن سننے کو، وہ اور مخالفت میں بڑھتے ہیں۔ تو اور ان کے چہروں پہ آسان سی بات، قرآن سن کر چہرے پر خوشی آ جائے، ہیپینس آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صاحب ایمان ہے۔ اگر قرآن سن کر چہرہ مرجھا جائے، چہرہ خوش نہ ہو، کھلے نہ بلکہ مرجھا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان میں بڑی کمزوری ہے، منافقت ہے، منافقت کی طرف رجحان ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں قرآن کے ساتھ محبت عطا فرمائے۔ اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے آیات نمبر 128 اور 129، the last two verses of سورۃ التوبہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرمایا، مشہور و معروف فیمس ورسز، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر گراں گزرتا ہے تم جب کسی مشکل میں ہو، تمہارا کسی مشکل میں ہونا محسوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں۔ کیوں؟ وہ رعوف بھی ہیں، رحیم بھی ہیں، وہ بڑے پیارے ہیں، رعوف ہیں، لینیٹ ہیں، نرمی کرنے والے ہیں۔ یہ اللہ کا نام ہے، اللہ نے یہ نام اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کر دیا۔ رحیم بھی اللہ کا نام ہے، تو رحمت فرمانے والا اللہ بھی ہے، اور یہ نام اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کر دیا۔ تو اگلی جو آیات یہ نیکسٹ سورہ یونس اور پروفٹ یونس علیہ السلام، پروفٹ جونا، ان کے نام پر ہے۔ تو یہ سورت، دس چیپٹر آن دا نیم آف پروفٹ جونا، پروفٹ یونس علیہ السلام، ان کے نام پر ہے، اور اس کا آغاز یہاں سے، یہ 11ویں پارے میں ہی اینڈ ہو جاتا ہے اس کا۔ یہ سورت اور حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا ذکر، جتنی بھی قوموں کا ذکر آیا، پروفٹ شعیب علیہ السلام، لوط علیہ السلام، نوح علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، ان کی قوموں کا ذکر آتا ہے، قرآن مجید کے اندر بار بار آتا ہے، سٹوریز آتی ہیں، ان تمام پر عذاب آیا تھا، سوائے پروفٹ یونس علیہ السلام کی قوم جب ان پر عذاب آنے لگا تو انہوں نے، یہ پہلے سے بھانپ گئے اور انہوں نے توبہ کر لی، اور جب توبہ کی اللہ رب العزت نے ان کا عذاب جو تھا وہ ٹال دیا، معاف کر دیا، ان کی توبہ قبول ہو گئی اور ان پر عذاب نہیں آیا تھا۔ تو یہ بھی سٹوری مکمل اللہ تعالیٰ نے اس سپارے کے اندر، اس سورت کے اندر نازل فرما دی، اور بتا دیا کہ اگر تم توبہ کر لو تو پھر اللہ کا عذاب ٹل جاتا ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے، اللہ ہر قسم کی پھر غلطیاں معاف کر دیتا ہے جب انسان توبہ کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اس کے اندر زیادہ تر جو ٹاپکس اور مضامین ہیں وہ ہے کائنات کی تخلیق، کائنات کی تخلیق کیسے اللہ رب العزت نے کی، وہ سارا کا سارا اس میں ذکر ہے۔ سورج کو کیسے بنایا، چاند کو کیسے بنایا، یہ مون، سٹارز، سن، یہ کیسے اللہ رب العزت نے یہ تخلیق فرمایا، زمین کو کیسے تخلیق فرمایا، آسمانوں کو کیسے تخلیق فرمایا، یہ سارا کا سارا اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرمایا ہے، بلکہ اسٹرونومی بھی اس میں خاص طور پر بیان کر دی ہے، اور اس میں بیان کر دیا ہے الیہ مرجعکم جمیعا وعد اللہ حقا انہ یبدأ الخلق، یہ سارا کچھ اس میں بیان کرنے کے بعد هو الذی جعل الشمس ضیاء والقمر نورا، He is the one who has made the sun a source of light and with that made the moon luminous، کہ سورج بھی اس نے بنایا ہے
اور چاند بھی اس نے بنایا ہے، سورج سے روشنی آتی ہے اور اسی روشنی سے چاند بھی چمکتا ہے۔ سائنس نے آج پروف کیا ہے اور قرآن پہلے سے یہ بتا رہا ہے، اللہ رب العزت پہلے سے بتا رہا ہے کہ اس میں کیا ہے، وَقَدَّرَ مَنَازِلَهَا لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، اور یہ حساب و کتاب کے لیے، یعنی چاند کے ساتھ مہینہ ہے، سورج کے ساتھ دن اور رات اور سال ہیں۔ یہ قرآن نے پہلے سے بیان کر دیا کہ ہاں اس کے ساتھ دنوں کا حساب لگایا جاتا ہے، مہینوں کا حساب لگایا جاتا ہے اور سالوں کا حساب لگایا جاتا ہے، اور یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان کر دیا ہے۔ اور اس میں چند جو بہت سارے مضامین ہیں، جو خاص کچھ مضامین ہیں وہ میں عرض کرتا ہوں۔ جب بھی کوئی نبی آیا، اس نے نبوت کا دعویٰ فرمایا، اس نے اللہ کی طرف سے ہدایات دینے کے لیے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ کی طرف سے نبی ہوں اور میں تمہیں ہدایات دینے آیا ہوں۔ تو لوگوں نے پتہ کیا کہا؟ لوگوں نے کہا کہ اچھا کیا آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ کیا آپ واقعی اللہ کے نبی ہیں؟ تو آپ کے پاس پروف کیا ہے؟ What is proof with you? You are prophet. تو یہ ہر نبی کے ساتھ ایسا ہوا، اور پھر then اللہ سبحانہ وتعالیٰ gave them the miracle، معجزات دیے، اور انبیاء نے وہ معجزات اور میریکلز لوگوں کو دکھائے، جس سے یہ پتہ چلا کہ یہ واقعی اللہ کا نبی ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے اعلان نبوت 40 سال کی عمر میں اعلان فرمایا تو لوگوں نے پوچھا، ورس نمبر 16 آف سورہ یونس، لوگوں نے پوچھا کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے، کیا what is proof with you? You are prophet۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا فَقَدْ لَبِثْتُمْ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِ، میں نے آج اعلان نبوت کیا ہے، یعنی پروفٹ ہوڈ کی اناؤنسمنٹ آج میں نے کی ہے، اس سے پہلے 40 سال 40 ایئرز میں نے آپ کے اندر گزارے ہیں۔ میرے 40 ایئرز سارے کے سارے آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہیں، دن رات صبح و شام آپ کے ساتھ گزارے ہیں۔ تو کوئی پروف کر دے کہ پوری زندگی کے اندر میں نے کوئی جھوٹ بولا ہو، پوری زندگی کے اندر کوئی میں نے وعدہ خلافی کی ہو، پوری زندگی کے اندر کوئی میں نے ایمانت میں خیانت کی ہو، کسی کا حق مارا ہو، کسی کو گالی دی ہو، کسی کے ساتھ برا کیا ہو، کہیں بھی۔ اور جو بھی اللہ کو نہیں مانتے وہ بھی لوگ کہتے ہیں صادق اور امین، یا آقا علیہ السلام کو کفار بھی صادق اور امین کہتے تھے، اور اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھتے تھے، یقین رکھتے تھے کہ یہ بندہ جو ہے ہمیشہ سچ بولنے والا ہے، یہ امانت میں خیانت نہیں کرے گا۔ تو میری 40 سال کی عمر، 40 سال آپ کے اندر گزارے ہیں، اگر کہیں اس میں کمی کجی ہے، نقص ہے، تو میں آج کے اس دعوے کو نہ ماننا اور اللہ کو نہ ماننا۔ اگر وہ ساری پرفیکٹ ہے، کہیں کوئی کمی کشی نہیں ہے، تو پھر آپ کو دلیل، آپ کو پھر یہ اس دعویٰ کو ماننا ہوگا اور پھر تصدیق کرنی ہوگی کہ میں نبی ہوں اور اللہ کے بارے میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں۔ تو لوگوں نے کہا واقعی ہاں، پوری زندگی ہم نے دیکھی ہے اور آپ کی ساری زندگی دیکھی ہے اور آپ واقعی صادق اور امین ہیں۔ تو اس طرح لوگوں نے آپ پر ایمان لانا شروع کر دیا تھا۔ تو یہ دیکھیں آقا علیہ السلام کا بیہیویئر اور زندگی گزارنے کا کیسا طریقہ تھا کہ اسی کو پروف بنایا ہے، اور اسی کو بنایا ہے کہ میری زندگی آپ دیکھ لیں، آپ میری زندگی کو دیکھ لیں، اگر میری زندگی میں کہیں کوئی کمی کجی ہے تو نہ مانیں، اگر میری پرفیکٹ ہے تو پھر مان لیں۔ تو یہ ہمارے لیے بھی ایک سبق ہے کہ ہم زندگی کیسی گزار رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ ہمارا بیہیویئر کیسا ہے۔ پھر جنت اور دوزخ کا ذکر فرمایا، الگ الگ جنت کے اندر کیا کیا میوہ جات ہوں گے، کیا کیا نعمتیں ہوں گی، وہ ارشاد فرمایا۔ اور پھر پروفٹ یونس علیہ السلام کی قوم کا ذکر فرمایا۔ پھر آقا علیہ السلام کے میلاد اور قرآن کے نزول کا بھی اسی صورت کے اندر ارشاد ہے، اور اولیاء کا بھی خاص طور پر اسی صورت میں۔ ورس نمبر 58، قل بفضل اللہ وبرحمتہ، آقا علیہ السلام کی میلاد کی خوشی منانا، کہ فرما دیجئے جب اللہ کی طرف سے تمہیں کوئی نعمت مل جائے تو اس پر خوشیاں منایا کرو۔ تو وہ نعمت قرآن مجید، اور وہ قرآن مجید بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ملا ہے، تو اس پر خوشی منانا۔ قرآن جو پروف دیتا ہے کہ میلاد پہ خوشی منانا، وہ ورس نمبر 58 ہے، اور اولیاء کا جو ذکر ہے وہ ورس نمبر 62، 3 اور 4۔ اس کے اندر الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ تو اولیاء کی شان، کہ اولیاء کیسے ہوتے ہیں اور اولیاء کی شان کیا ہے، اللہ کے ہاں مقام کیا ہے، وہ زندگی کیسے گزارتے ہیں، ان کا ایمان کیسا ہوتا ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے اسی صورت میں نازل فرمایا۔
اور پھر حضرت نوح علیہ السلام کا آپ کا واقعہ اور آپ کی سٹوری کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کیسے تبلیغ فرمائی، آپ نے وہ کشتی کیسے بنائی، بوٹ کیسے بنائی، وہ بھی اسی صورت میں. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر، اور پھر فرعون کا اس میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. اور فرعون، اللہ اکبر، فرعون کے بارے میں وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ کہ موسیٰ علیہ السلام اسی راستے سے گزر گئے بنی اسرائیل کو لے کر، لیکن جب فرعون آیا اپنی پوری فوج کے ساتھ تو اس وقت پانی نے راستہ نہیں دیا، پانی نے اس کو ڈبو دیا اور وہ وہاں پہ ہی ختم ہو گیا. ایک ہی راستہ تھا، موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھ ہی گزر گئے، فرعون وہیں پہ غرق ہو گیا. اور قرآن نے ایک اعلان فرمایا، ورس نمبر 92 آف سورہ یونس، فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ او Pharaoh, we shall today preserve your lifeless body so that you may become a sign of warning for those who come after you. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ فرمایا. دیکھیں پوری دنیا میں کوئی اور ایسی ڈیڈ باڈی نہیں ہے جو صحیح سلامت پڑی ہو، جو جس کو لوگ دوست سکتے. وہ اولیاء انبیاء کا وہ الگ سے ہے نا، وہ تو قبروں کے اندر سلامت ہیں، وہ الگ سے معاملہ ہے. یعنی اوپنلی کسی کی اگر ڈیڈ باڈی پڑی ہے تو وہ صرف فرعون ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ فرما دیا تھا کہ اس کو ہم سلامت رکھیں گے، اس کو ہم بعد والے آنے والے لوگوں کے لیے ایک عبرت کا نشان بنا کر رکھیں گے. تو قرآن نے اس وقت فرما دیا تھا، آج بھی یہ قرآن کا پروف مل رہا ہے، قرآن سچا ہے. تو فرعون کی باڈی آج بھی موجود ہے، ہم دیکھ بھی سکتے ہیں. تو یہ قرآن نے پہلے سے بیان کر دیا تھا. اللہ رب العزت ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وما علی الا البلاغ.